बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आज फिर एक नए वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत है। मोहतरम नाज़रीन, आपको जैसे पता है कि गवर्नमेंट ने 5 रुपए या 4 रुपए से ही पेट्रोल कम किया है, इस पर भी बात करते हैं। और दूसरा कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का आगे क्या कल्ला अमल होगा, क्या वो करना चाहते हैं, जो हमारे इल्म में होगा, हमारे नॉलेज में होगा, वो हम बात ज़रूर करेंगे। तो मोहतरम नाज़रीन, इस आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, जो फेसबुक वाले हजरात हैं वो फॉलो करें, लाइक करें, शेयर करें। और जो दोस्त यूट्यूब वाले हैं, अहम हैं हमारे ऑफिशियल तौर पर, वो दोस्त ज़रूर सब्सक्राइब करें और दोस्तों को इनवाइट करें और लाइक करें और हमारे साथ वो सपोर्ट रखें। मोहतरम नाज़रीन, आपको पता है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने जो 27 को वो शटर डाउन हड़ताल की, उसके थोड़ा बहुत आसार हैं। हाँ, ये है कि कुछ जो सहाफ़ी हजरात हैं, यानी मतलब दूसरे ग्रुप के हैं, वो इस चीज़ से नहीं कर रहे कि यार ये जो है ना तहरीक लब्बैक की कामयाब शटर डाउन की वजह से ही गवर्नमेंट ने आया ये कम किया। हालांकि ये है नहीं उतना, लेकिन एक बात ये है कि ये उसके लिए नहीं है कि उन्होंने इसके लिए किया है कि ये शटर डाउन हड़ताल हुई है, नहीं, ऐसा नहीं है। ये उसके लिए हुआ है कि उन्होंने जो कहा है उसके ऊपर, बोल न्यूज़ के ऊपर भी हाफिज़ साद रिजवी साहब ने बात की कि हमारा आगे वाला अमल, हम मैदान में आ गए हैं तो हम पीछे नहीं हटेंगे, हमारे पास बहुत से ऑप्शन हैं। तो गवर्नमेंट के पास कोई ऑप्शन नहीं सिवाय ये कि वो रेट वापस ले और जो 14 फरवरी वाले मामलात हैं उस पर रेट बहाल करें। तो मोहतरम नाज़रीन, ये है, इस वजह से गवर्नमेंट ने थोड़ा नीचे किया है, एक मतलब झांसा देने के लिए किया होगा कि आया ये जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है ये यू टर्न नहीं लेती, ये लड़ेगी, आएगी मैदान में। आपको पता है कि गवर्नमेंट के सामने इस वक्त अपोजिशन कोई भी नहीं है असम्बली में, बाहर सिर्फ और सिर्फ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है जो उनको टफ टाइम दे रही है, लेकिन अंदर असम्बली में उनके साथ कोई भी नहीं है। मतलब अगर देखा जाए तो अपोजिशन में जो इमरान खान सिर्फ लगे हुए हैं, वो आपको पहले भी पता है कि वो सिर्फ और सिर्फ लगे हुए हैं कि मुझे किसी न किसी तरीके से इक़्तिदार की तरफ आने दिया जाए। उसको ना महंगाई की है, ना आवाम की है, ना कुछ। कल एक हमने वीडियो भी देखी, वायरल हुई थी, जहाँ उनके कारकुन चढ़े हुए हैं गाड़ी के ऊपर, लेकिन वो अदालत से गाड़ी भगा कर उनको लिटा कर ले गया। ये है हमारे PTI के लीडर के सामने उनके कारकुनों की हैसियत। और दूसरी यही है कि गवर्नमेंट को इस चीज़ का पता है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो है वो आया एक्शन में है, वो आ गई है, तो वो दिफा करेंगे, लड़ेंगे मुल्क के लिए। तो उन्होंने ये कहा है कि हमारे सामने, क्योंकि IMF के लिए तो तहरीक लब्बैक रोक रही है, दूसरे मामलात के लिए अवाम की अब सीधा तर्जमानी ये हुई है। मतलब ये है कि तहरीक लब्बैक को इस बार फ़ायदा हुआ ये लॉकडाउन का, ये हुआ है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो अमीर हैं हाफिज़ साद रिजवी साहब, वो अमली तौर पर, एक सियासी तौर पर, जो हमारे मुआशरे या हमारे ये पाकिस्तान की अब जो सियासत है उसी अंदाज से, मतलब उसी लेवल के हिसाब से पाकिस्तान की सियासत में एंट्री कर चुके हैं। और अब हालांकि ये बात पहले भी होती रही है कि नहीं ऐसा, लेकिन गवर्नमेंट मीडिया को भी अब मजबूरी बन गई है। उसकी वजह यह कि पूरी कौम में अब जो लोग हमारे साथ हुआ करते थे वो भी बातें करने लग गए हैं कि यार ये जो 5 रुपए कम हुआ है ये उनकी वजह से है। लेकिन यह है कि उस वजह से नहीं हुआ, ये आगे की रुकावट के लिए ये जो है ना तेल कम किया गया है कि ताकि आगे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान निकलती है जुमे को, फिर उसके बाद अगला अमल करती है, धरना देती है, एहतजाज, तो ये हमें टफ टाइम दे सकते हैं, ये गवर्नमेंट का मानना होगा। और ये आपको पता है अब अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान कौम की उम्मीद बन चुकी है और कौम उनकी तरफ देख रही है। वहाँ वो भी इलाके हैं जहाँ अब पहले कहा जाता नहीं है, अब क्योंकि ये बहुत ही एक अच्छा काम है, हमारी आवाम को ये समझाना बहुत मुश्किल होता है। उनको सिर्फ रोटी पानी का जो 75 साल के जो सफ़र है उनमें लगाया गया है, वो इसी को अहमियत और फोकस रखती है। उनको दूसरे मसाइल का कोई इल्म नहीं होता। कसीर तादाद लोग ऐसे हैं जिनको इल्म होगा, दीनदार लोग हैं जो दीन से टच हैं, उनको पता है कि आया हम किस मकसद के लिए हैं। लेकिन जो हमारे अनपढ़ लोग हैं, कुछ नहीं जानते, कुछ जानना नहीं चाहते, उनको सिर्फ रोटी, कपड़ा, मकान, रोड, बिजली, गैस, इससे फ़र्क पड़ता है। तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, ये जो उन्होंने नामूस की रिसालत के लिए निकलते थे, ख़त्म नबूवत के लिए, वो तो अहम मसला है। लेकिन ये जो निकले हैं ना, इसके लिए हाफिज़ साहब एक अमली तौर पर सियासत और मीडिया की मजबूरी बन गई है और अब अल्हम्दुलिल्लाह उस पर बात भी कर रहे हैं। तो ये आने वाले दिन के लिए इन्होंने 5 रुपये कम किया है। और
دھرنے کا یہ جو شٹر ڈاؤن ہڑتال ہے اس کے لیے تحریک لبیک کو فائدہ ہوا ہے، لیکن اس سے گورنمنٹ نے کوئی ان کو جو تک تو نہیں ہوئی، اس کی یہی وجہ ہے کہ آگے وہ جا کے اس کو روکنا چاہتے ہیں کہ یہ ٹف ٹائم دے گی، کیونکہ جو IMF ہے یا فلاں ہے اس کے لیے یہ رکتے ہیں۔ PTI تو ایگری ہے کہ ہاں ہمیں ان کے دروازے پر جانا چاہیے۔ تو ناظرین یہ دو چیزیں تھیں جو بول نیوز کے اوپر یہ حافظ صاحب نے کہیں بھی ہم نے دیکھا، سوشل میڈیا پر بھی یہ باتیں کامیابی کی آ رہی ہیں، اور دوسری طرف وہ کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں وہ تیل ایسا فلاں، تو جو ان کے ہیں ٹویٹر صارفین، مطلب جو PTI سے تعلق رکھتے ہیں، نون لیگ کے، وہ اس کو تنقید کرتے ہیں، لیکن الحمدللہ کہ حافظ صاحب نے بہت اچھی چال چلی اور بہتر کام کیا، اور وہ اس وجہ سے تحریک لبیک کامیابی کی طرف بھی گئی ہے، اور وہ سیاسی طور پر ایک نئے پارٹی کے طور پر اب یہ پورے پاکستان کے دائرے میں آ گئے ہیں، ایک جو دائرہ ہوتا ہے اس میں آ گئے ہیں، ایک علاقائی یا مذہبی کے طور پر جو ہمارا یہ مائنڈ سیٹ جو کیا گیا کہ یہ مذہبی ہے، یہ اس کو مذہبی جماعت، یہ مذہب کی بات نہیں ہے، مذہب ہی ہے ہمارا سب کچھ، اور تو دوسرا راستہ ہے نہیں، کیونکہ ہمیں جو حکم ہوا ہے، ہمارا جو اللہ اور اللہ کے رسول کا حکم ہے وہ یہی ہے کہ تم پورے دین میں داخل ہو جاؤ، لیکن یہ کون سا طریقہ کہ دین کو الگ رکھو جی، یہ اس کو الگ رکھو، نہیں، ہمیں تو مسلمان ہیں، ہمیں تو دینی طور پر ہی آگے آنا پڑے گا۔ تو بہرحال یہ اچھا اقدام اور اچھا ہی کام ہوا ہے، اور دوسری طرف وہ جو ہماری عدالتی نظام ہے، ہمیں شرم آتی ہے، شارٹ کٹ اس پر بات کریں گے، شرم آتی ہے، ہمیں ڈوب مرنا چاہیے کہ اب دیکھیں ایک ٹائم ٹیبل دیکھیں جو کل فیصلہ ہوا کہ 3/55 پر منسوخ ہوئی، پھر وہ دائر کی گئی، پھر وہ ضمانت ہو گئی، پھر وہ اس کو ضمانت مل گئی، پھر یہ جو ڈرامے ہیں، ہمیں بھروسہ ہی نہیں ہے عدالتوں پر۔ اس کی وجہ ہے کہ اگر کسی غریب کا مسئلہ ہو تو 40 سال تک بیچارہ لٹکا رہتا ہے، اور جو ان کے ہیں یہ زانی، شرابی، سب صف اول کا گناہ کرتے ہیں، اللہ اکبر، اور ان کو کوئی چون نہیں ہوتی کہ ان کو عدالتیں بھی ریلیف دے دیتی ہیں۔ ہمیں تو شرم، یہ عدالتیں کچھ بھی نہیں ہے، کسی سے امید انصاف کی رکھ ہی نہیں سکتے۔ بیوروکریسی، کہیں بھی بیوروکریسی ہو، اسٹیبلشمنٹ ہو، باقی ادارے ہوں، پولیس، ایک بندہ جو ہے نا وہ اس میں ڈوبا ہوا ہے، کہیں وہ نکلنے کے چانس نہیں ہے، اور عوام کو جو ہے نا ہماری کو ایسا لالچی بنا دیا گیا ہے کہ وہ آٹا کہیں چلا ہوا ہو، جس کو ضرورت نہیں وہ بھی کھڑا ہو جاتا ہے، اگر کہیں لنگر تقسیم ہو رہا ہو حقدار نہ، وہ بھی کھڑا ہو جاتا ہے، کہیں تیل مہنگا ہو تو ہماری عوام ڈرمیاں لے کر پہنچ جاتی ہے، اور اگر ایسے ہی کوئی معاملات ہوں تو وہ ایڈوانس چلنے کی کوشش کرتی ہے، حالانکہ عوام کو جو ہے نا وہ لوٹ کر کھا جاتے، عوام اپنے حق کے لیے کھڑی نہیں ہوتی، یہ جوتے کھاتے رہتی ہے۔ تو بہرحال ہمارا یہ تھا کہ ہم ان اندھوں کے پیچھے اندھے بن کے کھڑے ہیں، ہم کان بند کر کے یہ ٹھیک کریں گے، باتیں کرنے سے نہیں ہے، ہمارا حق ہے ایک ووٹ، دوسرا جدوجہد، ہم جہادی طور پر عمل کریں تاکہ ہم اپنے ملک کو اسلام، پاکستان اور عوام کی سوچ سکیں۔ تو محترم ناظرین یہی تھا کہ یہ جو تیل کم کیا گیا 4 روپے 5 روپے، یہ اس شٹل ڈاؤن کی وجہ سے نہیں ہے، آگے جو ہے نا تحریک لبیک کو روکنے کے لیے ہی کیا گیا ہے، تاکہ وہ عوام کو یہ جھانسا دیا جا سکے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کے جو امیر ہیں حافظ صاحب، وہ بہت ہی ذہین ہیں، ان کے والد گرام تو بہت درویش تھے، وہ ذہین ہیں اور وہ ذہانت سے کام کر رہے ہیں، اور ہم عوام کو سوچنا پڑے گا اب کہ اب ہر سٹیج پر ہی تحریک لبیک پاکستان عوام کی نمائندگی کر رہی ہے، چاہے وہ معاشی طور پر ہو، چاہے وہ سیاسی طور پر ہو یا مذہبی طور پر ہو، وہ ہمارے یہ جو مین سٹریم ہے اس کے اوپر ہمارے وہ کام کر رہے ہیں، تو الحمدللہ بہتر ہے، ہمارا سیلوٹ ہے۔ تو محترم ناظرین یہ وہ ہمارے ٹاپک، اس پر بات ہمیں لگنا چاہیے کہ ہم بہتر کام کر رہے ہیں، تو عوام کو بھی اس میں انوالو ہونا چاہیے، عوام کو سوچنا پڑے گا کہ ہم کس کے ساتھ کھڑے ہوں۔ تو میرا تو یہی کہنا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان بہتر جماعت ہے اور اس کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، کیونکہ ہمارا مقصد یہی ہے کہ اسلام کی سربلندی ہے، اسلام، پاکستان اور عوام، بس اس کے علاوہ ہماری سوچ ہی نہیں ہے، اور بس اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، اس کے علاوہ سوچ ہی نہیں ہے، بس اتنی سی بات ہے۔ جانے سے پہلے پھر وہی اجازت لوں گا، لیکن اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ جتنی سلو ہمارے ساتھ چل رہے ہیں تعاون رکھیں، فالو کریں، فیس بک والے حضرات اور یوٹیوب والے سبسکرائب کریں، واچ کریں، ہمارے ساتھ سپورٹ یہ کریں کہ ہم نے کون سا پیسے لاکھوں نہیں ہے ایسا، ہم صرف اور صرف دین کی بات کرنے اور حقیقت اور سچ بتانے اور جو مچور چیزیں ہیں اس کے اوپر ہم بات کرنے کے لیے ہی حاضر ہوتے ہیں۔ ہمارا جو مقصد ہوتا ہے ہم وہ آپ کو بتاتے ہیں اور دکھاتے ہیں کہ ہمارا مقصد یہ ہے، عوام کو
یکجا کرنا اور عوام کو اکٹھا کرنا، عوام کو صحیح بات بتانا تاکہ وہ اپنے حق کے لیے لڑ سکے، نہ جوتے کھاتی رہے، نہ ذلیل ہوتی رہے۔ تو بندر چیز کو اجازت دیجیے انشاءاللہ العزیز ایک نئے ٹاپک کے ساتھ اور نئے بات کے ساتھ بندر چیز یہ حاضر ہوگا۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو انشاءاللہ۔ نئی ٹاپکس اور نئے ولاگ کے ساتھ بندر چیز آپ کو ملتا ہے انشاءاللہ العزیز۔